खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले तारीफ़ें हैं मेरे मालिक कुद्दूस ज़मीन और आसमान के मालिक अल्लाह तबारक व तआला की, और दुरूद व सलाम है मेरे और आपके आका नबियों के इमाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अच्छा, वो ऐसा है कि ताज़ा सूरत हाल लॉकडाउन जो है कब तक जारी रहेगा, जुर्माने हैं या नहीं, मास्क पहनना या नहीं, SMS करना है या नहीं, रेस्टोरेंट कब खुलेंगे, कैफेटेरियाज कब खुलेंगे, स्कूल्स जो हैं कब खुल रहे हैं, क्या सूरत हाल है। हुकूमत यूनान ने कल शाम रात इस पर पूरी तफसील से प्रेस ब्रीफिंग की, और मुझे ऐसा लगा कि बड़ी अशद ज़रूरत होती है मेरे अपने भाइयों को, मेरे बच्चों को, कि किस तरह क्या सूरत हाल है और उस सूरत हाल में कौन सी अहम तरीन बातें हैं जो जानना बड़ा ज़रूरी है। अच्छा, सबसे पहले बताता चलूं कि लॉकडाउन कोविड-19 की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन चल रहा है उसमें पिछले हफ्ते से जो है काफ़ी सारा नरमी पैदा कर दी गई है, लेकिन जो नरमी पैदा की गई उसके मुताबिक दोबारा अगले हफ्ते भी लॉकडाउन जारी रहेगा उन शराइत पर जो पिछले हफ्ते यानी कि 1 फरवरी तक लॉकडाउन जारी रहेगा। लेकिन उन्होंने कहा है कि 1 फरवरी जो मंडे आएगा, सोमवार से सोमवार का लॉकडाउन का ऐलान होता है, और जुमा की रात को हफ्ता तक वो इसका ऐलान कर देते हैं। तो हुकूमत यूनान के नुमाइंदे ने मुख्तलिफ वज़ारा, सबसे पहले वज़ीर सेहत, वज़ीर तालीम और पब्लिक आर्डर मिनिस्ट्री, ये तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ये 3 वजारतें हैं जो इस पर लॉ एंड ऑर्डर का कंट्रोल जारी करती हैं, हुक्मनामा जारी करती हैं। डॉक्टर्स सबसे बुनियादी हैं, क्योंकि कोरोना के कितने लोग शिकार हुए, कितने लोग जो हैं खुदा नखास्ता मौत तक पहुंचे और कितनों को शिफा मिली, इसकी बुनियाद पर वो कहते हैं कि हफ्तावार प्रोग्राम के तहत वजाहत की जाती है कि आइंदा का लाहे अमल क्या है। तो मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करता हूं कि आइंदा का हफ्ता भी लॉकडाउन जारी रहेगा। 1 फरवरी तक ये ऐलान किया गया है, और जुमा को बताया जाएगा कि आइंदा जो हफ्ता है 1 फरवरी से बाद का, उसके मतलब क्या इनके ख्यालात हैं और किस तरह कोरोना वायरस बढ़ रहा है या कम हो रहा है। बेहतरी की सूरत में मुकम्मल लॉकडाउन भी खत्म हो सकता है, और अगर खुदा नखास्ता कोरोना का खतरा मौजूद रहा तो उस सूरत में हुकूमत क्या करेगी, ये तरतीब है। और इसमें थोड़ा थोड़ा नरमी की जाती रही है, यानी कि नरमी क्या आ गई है, अब नरमी ये आ गई है कि कोरोना वायरस के इस लॉकडाउन में फरवरी से इंशाअल्लाह बफज़ल ताला स्कूल्स जो हैं, जिम्नासियो लीकियो यानी कि हाई स्कूल जो हैं वो खुल रहे हैं। टैक्सी में पहले एक फर्द जा सकता था, अब हुकूमत यूनान के मुतल्लिका वज़ारा ने कल की प्रेस वजाहत में ये कहा है कि अब टैक्सी में 2 अफराद बैठ सकेंगे। रात का कर्फ्यू जारी रहेगा, रात शाम 9 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू जारी रहेगा। जो दिन का कर्फ्यू है उसमें ऐसा है कि SMS के बगैर आप घर से नहीं निकलेंगे, मास्क का इस्तेमाल लाजिम करेंगे, और हाथ से तहरीरी जो फॉर्म होता है वो मिताकीनी शिगा, वो फॉर्म भी फिल करके साथ रखना है। ये 3 बुनियादी चीजें हैं जो हुकूमत यूनान की तरफ से वजाहत की गई हैं। इस सिलसिले में सिविल एविएशन अथॉरिटी यूनान यानी कि सफर के हवाले से अब मैं आगाह करने लगा हूं कि सफर जो बैरून मुल्क से मुसाफिर पैसेंजर्स दाखिल होंगे उन्हें 8 फरवरी तक 7 डेज के लिए, 7 रोज के लिए क्वारंटाइन यानी कि खुद सेल्फ आइसोलेट का प्रोग्राम उसमें रहना होगा। 7 रोज क्वारंटाइन यानी कि घर में बंद करना होगा ताकि वो नकलो हरकत ना करे। अगर खुदा न खास्ता कोई छोटा सा जरसूमा है तो उस जरासीम से निजात मिल जाए। ये वो बुनियादी चीजें हैं पैसेंजर्स के लिए। इंग्लैंड के अलावा ये शरायत की गई है। इंग्लैंड में चूंकि जरा ज्यादा कोरोना का मामला था, जिसकी वजह से उन्होंने इंग्लैंड के अलावा ये जो है वो सूरत हाल प्रेस ब्रीफिंग में वजाहत की। अच्छा, इसमें PLF फॉर्म और जो कोरोना का PCR टेस्ट है 72 घंटे कबल वो लाजिम है, और फॉर्म की सूरत में
बड़ा लाजिम है कि जो हमारे बच्चे, हमारे साथी, हमारे काबिल साद एहतराम भाई तशरीफ ला रहे हैं, वो जरूर अपने ट्रैवल एजेंट से ताज़ा तरीन सूरत हाल के तहत 8 फरवरी तक ये कवायद ज़वाबित और पाबंदियां जारी रहेंगी। ये वो चीज़ें हैं जो आपके लिए जानना बड़ा लाजिम था, इसलिए मैंने आपकी खिदमत में हाजिर होकर ये आपको आगाह कर दिया। अच्छा, बहुत ज़्यादा सवालात हैं कि रेस्टोरेंट और कैफेटेरियाज जो हैं कब खुलेंगे, तो सुन लीजिए कल की प्रेस ब्रीफ में वजाहत में वज़रा हुकूमत यूनान ने यह वजाहत की कि रेस्टोरेंट, कैफेटेरियाज और मीडिया रिपोर्टेड्स जो इस किस्म के 3 बुनियादी चीज़ें हैं, उनको 1 मार्च के करीब इम्कान है, यानी कि फरवरी का महीना शायद पूरा रेस्टोरेंट और कैफेटेरियाज जो हैं ना खुल सकेंगे। इसमें मैं वजाहत कर चुका हूं कि अनास्तोली में रहने वाले जो हमारे भाई हैं, मजदूर हैं, उनको 534 यूरो, अगर पूरा जनवरी का महीना वो यानी कि अनास्तोली में रहते हैं। अनास्तोली कहते हैं आर्जी तौर पर काम को रोकना। अगर आपका मालिक इस बात को, वो बॉस, वो फैक्ट्री का ऑनर ये कहता है कि फलां मजदूर जो है, मैंने 18 से अपनी फैक्ट्री, अपनी दुकान, अपना बिजनेस खोला, लेकिन मेरे पास 10 मजदूर थे, काम ना होने की वजह से सिर्फ 2 को मैं ले रहा हूं और बाकी मजदूर जो है वो अनास्तोली में रहेंगे, तो जो अनास्तोली में रहेंगे उनको 534 यूरो मिलेंगे और जिन्होंने 17 रोज काम नहीं किया उनको 303 यूरो मिलेंगे। और हुकूमत यूनान का कहना था कि इस पर इंदराज जो है 31 जनवरी तक जारी रहेगा और ये पैसे 534 यूरो जो है ये आपको फरवरी के पहले 2 हफ्ते यानी कि 15 दिन तक मिल जाएंगे। 10 दिन 12 दिन बाद, यानी कि जनवरी खत्म होने के बाद 2 हफ्ते के अंदर ये पैसे 534 यूरो आपको मिल जाएंगे। ये वो मुख्तलिफ मामलात हैं। मैं अब बड़ी, चूंकि सिस्टम ऐसा जा रहा है, वो कहते हैं डू एज द रोमन्स डू व्हाइल यू आर इन रोम। इसका मतलब ये नहीं समझना कि बिल्कुल ही ऐसा करना है जैसे ये करें, लेकिन मेरा कहने का मतलब इतना है कि जब सारी दुनिया ऑनलाइन सिस्टम में चली गई है, सारे सिस्टम, सारे काम ऑनलाइन हो रहे हैं, तो फिर आप जो है, आपको जनाब कोशिश करके, काविश करके, दौड़ लगा के उस ऑनलाइन सिस्टम को जानना पड़ेगा। जरूरत इजाद की मां है, तो जरूरत इजाद की मां है, तो फिर आता है या नहीं आता, किसी तरह इस सिस्टम में आपने किसी दोस्त के जरिए, आपने किसी लॉजिस्टिक के जरिए, आपने किसी वकील के जरिए इस सिस्टम का हिस्सा बने, वरना बहुत ज्यादा पीछे रह जाएंगे। मेरे कहने का मतलब यह है कि बहुत ज्यादा सहूलतें, बहुत ज्यादा ऐसे मामलात, फंड्स, अलाउंस आपको ऑनलाइन एप्लीकेशंस के जरिए ओआयद देता है। तो बराए मेहरबानी कोशिश कीजिए कि ओआयद में आप अपना लाजिम इंदराज कराएं। फॉर एग्जाम्पल, ओआयद में इस दफा इंदराज जो कराया है उसमें मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आते रहते हैं। एक तरबीती प्रोग्राम है तकरीबन 2500 यूरो का। ओआयद का प्रोग्राम है बच्चों को इस दफा, चूंकि स्कूल्स वगैरह नहीं जा रहे थे, लैपटॉप्स घर में दिए जाएंगे, हर बच्चे को 200 यूरो दिया जाएगा। फिर इस दफा सर्दी में हीटर का, ईंधन का, वो पेट्रोल और लकड़ जो भी जलती है आपको सर्दी से बचाने के लिए, उसका प्रोग्राम है। तो ये कैसे आपको पता चलेगा? ये सिर्फ मेरे शहजादों उस वक्त पता चलेगा पूरी तवज्जो से। ये फजूलियात को छोड़ दें, ये टिक टॉक पे और दूसरी तीसरी 5-10 फजूल चीजों पर सारा टाइम बर्बाद ना करें। सारी जिंदगी सीख सकता है इंसान। वो आपको याद नहीं, मेरे आका, आपके आका, नबियों के सरदार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म अली शान है कि इल्म हासिल करो, मां की गोद से लेकर कब्र तक। तो फिर आप क्यों नहीं हासिल करते इल्म, क्यों नहीं सीखते? ये हकीकत है कि मैं इतनी टेंशन, इतनी वर्क गर्दानी रोजाना, मतलब जो ही टाइम बचता है, जो ही टाइम निकलता है, आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता हूं बहैसियत सदर, बहैसियत अमीर, बहैसियत आपके आगे लगा हुआ एक जिम्मेदार। मैं चाहता हूं कि हम सब जाने, इल्म हासिल करें। इल्म का मतलब जरूरी नहीं कि स्कूल की 4 दीवारी के अंदर इल्म हासिल होता है। पूरी दुनिया एक बहुत बड़ा स्कूल है और पूरी दुनिया में जहां जहां से आपको इल्म मिल सकता है वो हासिल करें। ये बहुत बड़ा सरमाया, बहुत बड़ी दौलत का नाम है।
تو یہ وہ 4-6 چیزیں تھیں. اب اتفاقاً آپ کے کچھ سوالات آگے ہیں. تھوڑے سوالات لے سکوں گا, زیادہ سوالات میں اس وقت نہیں لے سکتا, کیونکہ زیادہ سوالات پھر پتہ نا آپ کو جو ہے وہ صرف ابھی میں دیکھ لوں کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے اگلا ہفتہ جو ہے لاک ڈاؤن جاری رہے گا. رات کا کرفیو جو ہے وہ بھی جاری ہے, رات 9 بجے سے صبح 5 بجے تک. اچھا, اندرون ملک یہ ایک چیز رہ گئی تھی, اندرون ملک جو ہے سفر نہیں کیا جا سکتا, اس پر پابندی جاری ہے. بڑے سارے بچے, بڑے سارے نوجوان میرے بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ جاوید صاحب میں کریتی میں ہوں, میں خیوس میں ہوں, میں رودوس میں ہوں, میں آ سکتا ہوں, میرا انٹرویو ہے, میرے کارڈ کی رینیول ہے. اچھا سن لیجئے, ابھی سفر پر پابندی ہے. اچھا, انٹرویو کے حوالے سے, اسائلوم کے انٹرویو کے حوالے سے میں پھر دوبارہ, یہ بہت اہم ترین بات ہے, جان لیں, نوٹ کر لیں, لکھ لیں میرے بچوں, آپ کا اپنا کام ہے, کسی کا نہیں یہ کام. وہ یہ شکایت کرنی, مجھے اس کو چھوڑنا پڑے گا تب کام ہوں گے. کوئی مدد ہی نہیں کرتا, کوئی سنتا ہی نہیں, کوئی وہ میرے بچے, آپ کا اپنا کام ہے, آپ اپنی مدد نہیں کرتے تو پھر کس طرح کوئی آپ کی مدد کرے گا؟ میں ہوں نا آپ کی مدد کے لیے, آپ کی رہنمائی کے لیے. اللہ تعالیٰ مجھے اجر دے, میرے لیے دعائیں کیا کریں اور وہ بڑا غور سے سن لیا کریں. میں اکثر و بیشتر اس طرح کے مسائل پہ, اگر آپ وہ یوٹیوب پر جانا سیکھ لیں یا اپنے کسی ساتھی کے تحت, تو تقریباً سینکڑوں درجنوں میں نے ویڈیوز چھوٹی چھوٹی جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری قوم کا, یہ میرے بچوں کا, یہ میرے شہزادوں کا مسئلہ ہے, تو فوراً اس پر 2 منٹ 4 منٹ 6 منٹ کی چھوٹی سی ویڈیو بنا کے اس پہ میں اپلوڈ کر دیتا ہوں, تاکہ آپ اپنے مسئلے کے متعلق جان لیں. اس شہزادوں, کسی کا مسئلہ تو چلو بات کی بات ہے, اپنے متعلق تو جان لینا ہے نا. تو انٹرویو کا کہہ رہا تھا J.Aslam, اس پر آپ نے جانا ہے اور ویڈیوز جو آپ کا مسئلہ ہے اس کے متعلق لکھنا ہے, اور جو سوال زیادہ آتا ہے اس سوال کے متعلق میں نئی ایک ویڈیو یونانی قانون کی ریسرچ کر کے اس کے اوراق گردانی کرتا ہوں, کتابیں, صفحات, پیج, کچھ جو جہاں سے وہ چیزیں تصدیق شدہ ملتی ہیں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. تو یہ برائے مہربانی J.Aslam آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے, پلیٹ فارم ہے, اس کو زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے تک پہنچائیں, کیونکہ یہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم جانیں کہ پردیش میں رہ کر ہم نے کیا کرنا ہے. تو انٹرویو والی بات پہ آتا ہوں. انٹرویو کے سلسلے میں گزارش ہے کہ انٹرویو پہ آپ نے لازم جانا ہے. اگر آپ نہیں جا سکتے, فار ایگزامپل آپ کسی جزیرے میں ہیں, حکومت یونان نے آپ کو اجازت نہیں دی, تو 15 دن 20 دن 1 ماہ قبل اگر خود نہیں بھیج سکتے تو کسی وکیل کے ذریعے ریٹن آن لائن 2-4 لفظ لکھ کے بھیجنا ہے کہ میں کریتی میں ہوں, خیو میں ہوں, فلاں جگہ پہ ہوں, میں نہیں آ سکتا, میرا انٹرویو آگے کر دیا جائے. یہ ایک واحد راستہ ہے جو آپ کو انٹرویو میں ریلیف دے سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے ابھی یہ جزیروں سے جو ہے وہ سفر نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, یہ اوپاپ کا بھی کہہ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے جو ہے وہ کھل جائے گا, لیکن اوپاپ سے ہمارا کیا کام. بہرحال سول ایویئیشن اتھارٹی کا پھر ایک دفعہ تاکید سے بتا دوں کہ جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ سفر کرنے والے جو یونان میں داخل ہوں گے, PLF فارم اور PCR منفی ٹیسٹ, یعنی کہ کرونا کا باقاعدہ ٹیسٹ اسے کہتے ہیں PCR, وہ لے کے 72 گھنٹے قبل والا آنا ہے. اور کسی پیسنجر کو روکا جا سکتا ہے اگر خدا نخواستہ یونان داخل ہو کے عارضی جو ٹیسٹ لیتے ہیں, اگر پھر کوئی پرابلم ہو تو وہ دوبارہ. اور گھر میں آپ نے رہنا ہے. ابھی تک پروسیس یہ ہے کہ سیلف آئسولیٹ ہے, یعنی کہ اپنے گھر میں 7 روز آپ نے کوارنٹائن میں رہنا ہے. لیکن اگر ایئرپورٹ پر تازہ ترین صورتحال میں کوئی صورتحال بگڑ رہی ہو تو پھر حکومت یونان کے نمائندے آگاہ کریں گے کہ آپ نے گھر میں رہنا ہے یا ان کی تجویز کردہ کسی جگہ پہ آپ نے رہنا ہے. یہ 2-4 سوالات آگے ہیں تو میں دیکھ لیتا ہوں کہ ساتھی ہیں فیصل مرالا صاحب ہیں اور کہتے ہیں سر کاتحاکی کب تک رادیو دینا شروع کر دے گا. اچھا فیصل صاحب, میرے شہزادے ایسا ہے کہ کاتحاکی ابھی تک آپ نے اس سسٹم کو اپ ڈیٹ نہیں کر سکا. امید ہے چونکہ 31 مارچ 2021 تک کارڈ رینیو ہے جو جاری تھے, جن کے فیصلے نہیں ہو چکے, تو اس لیے امید ہے اس کی فکر کی ضرورت نہیں. لیکن آئندہ ہفتے پوری توقع ہے کہ کاتحاکی اسائلوم سروس اپنا ایک جو ہے کمپیوٹر
اپنا ڈیٹا اس کو اپڈیٹ کر دے گا. پھر انشاءاللہ آپ کو وہ اپنا نام پتہ ایڈریس وغیرہ کرنے کے بعد کیس نمبر جب آپ اس کو دیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کب آپ نے اپنی رینیول کے لیے جانا ہے. ابھی ڈیٹا کام نہیں کر رہا اور پرانی تاریخیں آ رہی ہیں، اس لیے آپ نے آپ کو تھکانے کی کوشش نہ کریں. اچھا جی، نصیر احمد ہے. نصیر احمد کہتے ہیں سر میں پاکستان آیا ہوں اور امبیسی والے مجھے لیٹر نہیں دے رہے، کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پیپرز ریجیکٹ ہو گئے ہیں، لیکن نیٹ پر میرے پیپرز ویلڈ شو ہو رہے ہیں. اچھا ایسا ہے نصیر احمد، آپ اور آپ جیسے وہ سسٹم میں یہ مجھے کافی سارے نوجوانوں نے یہ بات پہنچائی ہے مجھے. اچھا ممکن ہے کہ سسٹم میں جو ہے وہ خرابی ہو. اگر آپ کے پیپرز ریجیکٹ ہو گئے ہیں، سفارتخانہ گریک اسلام آباد یہ کہہ رہا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو ضرورت ہے کہ کسی فوری طور پر وکیل سے رجوع کر کے اپنا اتھارٹی لیٹر دے کر، تاکہ وہ آپ کی فائل تک پہنچے اور پھر وہ چیک کرے کہ اصل حقیقت کیا ہے. یہ وہ ذریعہ ہے جس کے تحت میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ضروری ہے کہ جلد از جلد آپ کسی وکیل کو جوائن کریں تاکہ وہ آپ کی فائل تک پہنچے. اچھا یہ آپ ایک نہیں، بڑے سارے بچوں نے، کم از کم 8-10 بچوں نے یہ کہا میرے پیپر ریجیکٹ ہو گئے، آپ کو پھانسی ہاتھ میں ہے، آپ تو پاکستان میں ہے نا، ادھر بھی تو، لیکن وہ نیٹ میں شو ہو رہا ہے کہ وہ اس کے پیپر ویلڈ ہے. ممکن ہے کہ وہ جرنل ایکسٹینشن کی بات ہو، فردن نہیں، جرنل ایکسٹینشن میں تو تمام پیپرز کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، یہ حقیقت ہے. لیکن انفرادی طور پر جو ہے وہ ممکن ہے یہ نہ ہو، تو یہ ابہام کافی سارے ساتھیوں کو ہے. تو برائے مہربانی اپنی فائل کو علیحدہ سے چیک کرنے کی ضرورت ہے. اچھا اس کے بعد ٹائیگر آگے ہیں. ٹائیگر سر وائٹ کارڈ کا رینیو ہونے کا ٹائم کب دیں گے؟ حافظ محمد وکاس کہتے ہیں یونان میں اجازت جرم ہے، سفری اجازت جزیرے میں جانے کے لیے. اچھا حافظ صاحب آپ کو تو میں گزارش کر چکا کہ سفری اجازت ابھی پابندیوں میں ہے اور ابھی اجازت نہیں. اس کے بعد 1 فروری کے بعد کوئی نئی بات آئی تو پھر انشاءاللہ کریں گے. یہ ٹائیگر کا سوال ہے جناب کہ وائٹ کارڈ کب رینیو کریں گے، تو اس کے حوالے سے میں بتا بھی چکا ہوں، دوبارہ جناب گزارش کر دیتا ہوں کہ وائٹ کارڈ 31 مارچ تک ویلڈ ہے، لیکن ابھی تک ان کی سائٹ اپ ڈیٹ نہیں ہوئی. الیکٹرانک پیج کو کچھ بھی نام آپ دے لیں، اپنا نام رکھ لیں، لیکن اپ ڈیٹ ہوگا تو اس اپ ڈیٹ کے بعد پھر وہ اگلے ہفتے سمجھ لیں کہ جب آپ اپنا ڈیٹا، اپنا نام پتہ ڈال کے اپنا کیس نمبر ڈالیں گے تو وہ ایک دم شو ہوگا کہ کب آپ کا رینیول ہے. اب آن لائن سسٹم ہے، اسی لیے بار بار کہتا ہوں کہ آن لائن سسٹم میں شامل ہوں، اس کو جانیں. نہیں جانتے تو کسی ساتھی سے پڑھ لیں، نہیں آ سکتا تو تعلیم شروع کر دیں، دوبارہ پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ میرے اور آپ کے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم عالی شان ہے کہ ماں کی گود سے قبر تک علم حاصل کرو. تو علم حاصل کریں گے تو انشاءاللہ کوئی بات نہیں، اب دوبارہ سے وہ آپ سیکھ سکتے ہیں. لیجئے جناب، یہی تھا اب تک کے لیے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی امان عطا فرمائے، عزت اور خیر اور وقار عطا فرمائے. محنت کے بغیر، اپنا کام خود کیے بغیر دوسروں کو شکوے شکایتیں کرتے رہنا ہر وقت شکوہ ہی زبان پر، تو وہ آپ کا اپنا نقصان کرتا ہے. قرآن کا فیصلہ ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، غمگین اور پست ہمت نہیں ہونا. اگر تم مومن ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر تمہیں فتح نصیب کرے گا. دیکھیں میں حقیقت ہے اس بات پر سڑتا بھی ہوں، کڑتا بھی ہوں، اور کئی دفعہ چھپ چھپ کے روتا بھی ہوں کہ مسلمان جو دنیا میں سب سے عظیم ترین ان کے پاس فارمولا ہے، پیپر کوئی ہو نا، کچی پکی کا، دوسری تیسری کا، تو پیپر میں پتہ چل جائے کہ کون سے سوال ہیں تو وہ سٹوڈنٹس، طلبہ طالبات چھلانگے مارتے ہیں، مجھے پتہ چل گیا میں تو اب کامیاب ہو جاؤں گا. تو حقیقت نہیں کہ یہ کتنے دکھ کی بات ہے
کہ اسلام نے، اللہ اور اللہ کے رسول نے پیدا ہونے سے لے کر قبر تک جانے تک ایک ایک لفظ آگاہ کر دیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کامیاب و کامران ہونے کے لیے، تو کسی کا کوئی قصور نہیں، میرا اپنا، آپ کا اپنا، ہم سب کا اپنا قصور ہے کہ جو سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود نہیں کرتے اور پھر دوسروں کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں۔ اس طرح پھر آپ کا دل اور زیادہ دکھی ہو جائے گا، اور زیادہ بوجھل ہو جائے گا۔ تو آج کی میں نصیحت یہ کرتا ہوں، آئے اپنے کام اپنے کندھوں پر، اپنی ذمہ داری پر حل کرنے کا راستہ اختیار کریں، کیوں شکوے کریں، کیوں شکایتیں کریں؟ تو جب آپ اپنے کام اپنے اوپر ذمہ لیں گے تو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آپ اپنے کام کر سکیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اللہ کے حوالے۔ پاکستان زندہ باد، آپ پائندہ باد۔ السلام علیکم۔